محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آپ حضرات ذکر گوشۂ رسول نواسۂ رسول سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے دست جگر تمام سنیوں کے محبوب ترین سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما کی شہادت سننے اور ریکارڈ کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں. مجھے پتا ہے ہم نے یہ پروگرام بنا رکھا ہے کہ ہم آنے والے وقت میں ہر جلیل القدر صحابی کا ذکر کریں جن کا ذکر باعث نجات بھی ہے اور باعث برکت بھی ہے. تو سیدنا عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات اقدس پر دو جمعے خرچ ہو گئے تھے, پھر بھی مضمون تشنا لب تھا. میں ابھی وہ تطبیق نہ دے سکا تھا جو میدان کربلا سے سیدنا عثمان ذی النورین کے گھر کو تطبیق دیتا. اس کے بعد تاریخ آتی ہے یکم محرم الحرام کو, امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین قاتل المشرکین والزندیقین والمنافقین سیدنا فاروق اعظم سب قید رضی اللہ تعالی عنہ کی. تو اتنے جلیل القدر صحابی کو چھوڑنا تو مناسب نہیں. پہلے بڑوں کا ذکر ہوگا انشاءاللہ. طبیعت تو آج بھی ٹھیک نہیں, اللہ پاک توفیق دے گا سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت آئندہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے آئے گی. یہ کوئی فرض اور واجب نہیں کہ 10 محرم سے پہلے پہلے کی جائے, وہ 11ویں محرم ہوگی. میں اس جلیل القدر عظیم ترین آدمی کا ذکر کیوں نہ کروں جس کو محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج بھی اپنے سینے سے لگا رکھا ہے. اگر میں یوں کہوں کہ چند انگل کا فاصلہ چند انگشت کا فاصلہ ہو تو ہو, ورنہ بعید کوئی فاصلہ نہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں. تمہیں اگر میری بات پر یقین نہ آئے, یہ جتنے حاجی تشریف لائے ان سب سے پوچھو یہ وہاں کس کس سے مل کے آئے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات وہ عظیم ذات ہے. اللہ کے نبی نے اللہ پاک جل شانہ سے جھولی پھیلا کر مانگ کے لیا ہے. توجہ فرمائیں گے تو بڑی بات پلے پڑے گی. مانگنے والا محمد مصطفیٰ ہو اور دینے والا خدا ہو. امام الانبیاء نے اپنی حیثیت کے مطابق مانگا ہوگا اور خدا نے اپنی حیثیت کے مطابق دیا ہوگا. مانگنے والا بھی دیکھے اور دینے والا بھی دیکھے, پھر پتا چلے گا آپ کو کہ جو چیز مانگی ہے وہ کتنی بڑی ہے اور اللہ نے جو چیز دی ہے وہ کتنی بڑی چیز ہے. میں اور آپ کسی سے مانگیں گے 2-4 روپے, 200-400 روپے مانگیں گے, رشتہ ناتا مانگیں گے, دھن دولت مانگیں گے. اس نبی نے مانگا, اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب اگر آپ چاہیں تو میں آپ کے منہ مبارک کے لعاب کو سونا بنا دوں. اس نبی نے مانگا, کالی کملی والی ذات نے مانگا, شہنشاہ کائنات نے مانگا اور یوں کہہ کر کے مانگا, الہی تیرا دین کمزور ہے, تیرا اسلام کمزور ہے, تاب کے بیٹے کو میرا ساتھی بنا دے, تیرے دین میں جان پڑ جائے گی. گویا فاروق اعظم اسلام کی شان و شوکت ہے, اسلام کی عظمت بن کر آئے, اسلام کی سر بلندی بن کر آئے اور محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا, خدا نے دیا. اس لیے علماء کرام کہتے ہیں تمام صحابہ کرام, تمام
کے تمام صحابہ کرام چاہے ابو بکر صدیق کیوں نہ ہو، عثمان ذی النورین کیوں نہ ہو، علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں نہ ہو، طلحہ زبیر کیوں نہ ہو، سعد بن وقاص کیوں نہ ہو، خالد بن ولید کیوں نہ ہو، عبد الرحمن بن عوف کیوں نہ ہو، حضرت ابو عبیدہ بن جرہ کیوں نہ ہو، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، کوئی کتنا بڑا صحابی کیوں نہ ہو، علماء کرام کہتے ہیں تمام کے تمام صحابہ حضور کے مرید ہیں، فاروق اعظم حضور کی مراد ہے۔ نقطوں سے شان کا پتہ چلتا ہے۔ ایک دن سیدہ عائشہ صدیقہ اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ماں بیٹی بیٹھی ہوئی تھی۔ آج ہماری عورتیں تو دنیا بھی ضروریات کی گپے ماریں گی، تیرا سوٹ کیسا، میرے جوتے کیسے، تیری چوڑیاں کیسی، تیرا زیور کیسا، تیرا خامن کیسا، تجھے کتنا خرچہ ملتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کا حال دیکھو، سیدہ فاطمہ الزہرا اور سیدہ عائشہ صدیقہ میں گفتگو چل پڑی۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی، امی جان میرا درجہ بڑا ہے، میں نبی کی بیٹی ہوں، آپ صحابی کی بیٹی ہیں۔ میں نبی کی بیٹی ہوں بلکہ امام الانبیاء کی بیٹی ہوں، شہنشاہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہوں، آپ ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں۔ ذہانت تو دیکھیے، علم تو دیکھیے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا، خدا کی قسم جس کو خدا کے سلام آئے، جن کو جبریل کے سلام آئے، حضور جن کی جھولی میں ہو تو قرآن اترے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ فرمانے لگی، بالکل بیٹی ٹھیک ہے، بے شک مانتی ہوں تیرا درجہ بڑا ہے، آپ شہنشاہ کائنات کی بیٹی ہیں، امام الانبیاء کی بیٹی ہیں، محمد الرسول اللہ کی بیٹی ہیں، آپ کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہیں، میں ابو بکر صدیق صحابی کی بیٹی ہوں، بالکل ٹھیک ہے، مگر یہ رشتے ناطے دنیا کے ہیں، لخت جگر میں نے تیرے ابا سے سنا، شہنشاہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، جس عورت کا نکاح جس آدمی کے ساتھ ہوگا قیامت میں اسی کے ساتھ اٹھے گی، اسی کا پلہ پکڑ کے جنت میں جائے گی۔ تو خاتون نے جنت ہے فاطمہ، میں نے تیرے ابا سے سنا ہے، اس بات کے مطابق ہی جس وقت جنت کا داخلہ ہوگا تیرے ہاتھ میں علی مرتضیٰ کا ہاتھ ہوگا، میرے ہاتھ میں امام الانبیاء کا ہاتھ ہوگا۔ میں اپنے خامن کے ساتھ جنت میں جاؤں گی، آپ اپنے خامن کے ساتھ جنت میں جائیں گی۔ تو ان حضرات کے یہاں تو گفتگو بھی اس قسم کی تھی۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد مانگ کے لیا، ایسے وقت میں مانگا جب مسلمان پریشان تھے، مسلمانوں کو اپنا ایمان اظہار کرنے کا موقع نہیں تھا، مخفی اسلام رکھتے تھے۔ یہ اسلام کا شیر آیا، بہادر آیا، تو تمام صحابہ اکرام، بعض نے لکھا ہے جس دن فاروق اعظم مسلمان ہوئے اللہ کی دھرتی پہ آسمان کے نیچے کل 14 مسلمان تھے، اور ایک روایت یہ ہے کہ 39 مرد عورت پہلے تھے، 40 فاروق اعظم ہیں، پھر بھی لمبی چوڑی کوئی بات نہیں۔ اور ایمان لانے کا سبب بھی بڑا عجیب بنا ہے، کفر میں بڑے پکے تھے، پکا آدمی ہر جگہ پکا ہوتا ہے، ڈھیلا آدمی ہر جگہ ڈھیلا ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خیال ہوا کہ یہ شاعر ہے، قرآن کریم پڑھتے ہوئے سنا، تردید ہوتی چلی گئی۔ کفار مکہ اکٹھے ہوئے، کہنے لگے نبی کی تحریک کو ختم کرو، نبوت کو قتل کر دو، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر ڈالو، یہ تحریک ختم ہو جائے گی، دین ختم ہو جائے گا، اسلام ختم ہو جائے گا۔ مشورہ ہوا آپس میں بیٹھ کر، اس کام کو کون کرے؟ سارے مکے والوں نے اتفاق کیا، خطاب کا بیٹا کر سکتا ہے۔ پتا چلا کہ کافر بھی بڑا بہادر شمار کرتے تھے، اپنے ذمے لے لیا، تلوار لی، چل پڑے قتل کے پروگرام سے، ارادے سے۔ صحابی راستے میں ملے، انہوں نے تیور بدلے ہوئے دیکھے تو گھر کا راستہ پھیر دیا، کہا کہ تیری بہن اور بہنوں ہی دونوں مسلمان ہو چکے ہیں، تمہارے گھر میں دین داخل ہو چکا ہے۔
اسی وقت طبیعت میں مزید جلال آ گیا، میرے گھر میں دین آ گیا، ایمان آ گیا، اسلام آ گیا، دروازے پہ جا کے دستک دی، دروازہ زور سے کھٹکھٹایا، بہن سمجھ گئی میرا بھائی آ گیا جو ابھی کفر میں ڈوبا ہوا ہے۔ صحابی قرآن کریم پڑھا رہا ہے، میاں بیوی کو یاد کرا رہا ہے، آج میاں بیوی تو مل کر کیا قرآن یاد کریں گے، اولاد کو قرآن کریم پڑھانے کے لیے آج کا مسلمان تیار نہیں۔ صحابی کو چھپا دیا، اندر داخل ہوئے، پوچھا تم کیا کر رہے تھے، کیا پڑھ رہے تھے، فوراً جواب دیا اور کہہ اٹھے تجھے کیا مطلب ہے، پکڑا ہے بہنوئی کو، مارا مارا مار مار کے بے ہوش بنا دیا۔ بہن اٹھی کہنے لگی ہے عمر آج کیا اپنی بہن کو بیوہ کرنے کا ارادہ ہے، اجاڑ میں آئے ہو، بس ہوئے گھر کو برباد کرنے آئے ہو۔ بہنوئی کو چھوڑ دیا، بہن کو پکڑ لیا، اتنا مارا اتنا مارا، ناک سے خون جاری، آنکھوں سے خون جاری، منہ سے خون جاری، مارا ہے اپنے دین کی وجہ سے۔ اللہ پاک نے بہن کو توفیق دی، وہ کہنے لگی ہے عمر دل سے نکال دی یہ بات کہ مار مار کے توحید کی امانت میرے سینے سے نکال دو گے، یہ تو خون کے قطرے قطرے میں بسی ہوئی ہے، رگ و ریشوں میں بس چکی ہے، تو مارتا تھک جائے گا، میں مار کھاتی نہ تھکوں گی۔ جس ماں کی چھاتی کا دودھ تو نے پی رکھا ہے، میں نے بھی اسی کا دودھ پی رکھا ہے، تیرا جتنا جی چاہے مار لے، ایمان کار کلمے کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے شاعر کہتا ہے بہن بولی عمر ہم کو اگر تو مار بھی ڈالے، شکنجوں میں کسیا بوٹیاں کتوں پہ نچوا دے، جو تیرا جی چاہے کر گزر، میرے ایمان کی یہ کیفیت ہے، ہم اپنے دین حق سے ہرگز پھر نہیں سکتے، بلندی معرفت کی مل گئی ہے، گر نہیں سکتے۔ جو تیرا جیتا ہے کر گزر، قیمہ بنا سکتے ہو، بالکل جان ختم کر سکتے ہو، پر ایمان کا دامن نہیں چھڑا سکتے۔ عورت ذات اور حالت یہ ہے، بہن سے نام حق، آنکھوں سے آنسو، منہ سے خون جاری، عمر کے دل پہ اس نقشے سے عبرت ہو گئی تاری۔ سوچتے ہیں میرے سامنے کبھی بولی نہیں، آج کیسے بول رہی ہے، کیا بات ہے۔ بھائی سے ڈر جانے والی بہن، روب کھانے والی بہن، کبھی میرے سامنے کلام نہیں کیا، کس چیز نے آج اتنی طاقت دے دی، جرت دے دی، شجاعت دے دی، بہادری دے دی، اسپرٹ داخل کر دی، آج مجھے چیلنج کر رہی ہے، علل اعلان کرتی ہے تو مارتا جا، میں مار کھاتی جاؤں گی۔ پیچھے کو ہٹ کر بیٹھ گئے اور کہنے لگے کہ فاطمہ میری بہن، اب تو وہ دکھا دے تم کیا پڑھ رہی تھی، ایسے وقت میں بھی قرآن کریم کا تقدس ملحوظ ہے۔ پاکستان کے مسلمانوں، تم نے اخبارات میں پڑھا سنا، شرم نہیں آئی، 15 شہروں میں قرآن کریم کی توہین کی گئی، اللہ کے قرآن پہ پخانے کیے گئے، گندگی میں پھینکا گیا، جلایا گیا۔ آج اللہ کا قرآن میرے تیرے دروازے پہ کرلاتا پھرتا ہے، روتا پھرتا ہے، اور مسلمانوں ہے کوئی میرا، او لوگا میری توہین ہو گئی، اس کا وارث کون بنے؟ قرآن کریم کے وارث مدینے کے قبرستان میں سو گئے۔ فاطمہ بنت خطاب نے اس وقت میں بھی ادب کو ملحوظ رکھا، کہنے حالانکہ بال پھٹے ہوئے ہیں، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، خون تھوک رہی ہے، خامن بے ہوش پڑا ہے، ایسی حالت میں بھی کہتی ہے میں تجھے دکھا تو دیتی مگر تو کافر پلیت ہے۔ قرآن کریم میرے اللہ میاں کا مقدس کلام ہے،
پاک ذات ہو کر ایسے وقت میں بھی بالکل پرواہ نہ کی. آج ہم قرآن مجید کی جھوٹی قسمیں کھانے کے لیے تیار ہیں, اس کو تعویذ گنڈوں میں استعمال کرنے کو تیار ہیں, مر جائے کوئی میت کی بغل میں رکھ کر قبر تک لے جانے کا مشغلہ بنا لیں گے. اور قرآن کریم کے وارث کہاں گئے, قرآن کریم کے مالک کہاں چلے گئے, جو یوں پوچھے بیعت بھی کرنے والوں تم کون ہو؟ آج اگر کسی حکومت کے بارے میں کوئی بات کر دی جائے فوراً سزا آ جاتی ہے, اگر کسی کے بارے میں کچھ کہہ دیا جائے فوراً قانون حرکت میں آتا ہے, حکومت کے کارندے حرکت میں آتے ہیں. اور سی آئی ڈی والوں, انٹیلیجنس والوں, کہاں گیا تمہارا محکمہ؟ اللہ کے قرآن کی بے عزتی ہو گئی. جاؤ فاطمہ بنت خطاب کی قبر سے جا کے پوچھو, لہو تھوک رہی ہے, خامن بے ہوش پڑا ہے, بھائی نے سر کے بال پکڑ کے مارا ہے. ارے کور اندازہ لگاؤ, ایک کو مارنے والا غیر ہو, رب ذوالجلال کی قسم یہ فاطمہ بنت خطاب کے جگر سے پوچھو, مارنے والا بھائی ہے, مار کھانے والی بہن ہے. چوری نہیں کی, ڈاکہ نہیں مارا, گناہ کوئی نہیں کیا, قصور کوئی نہیں کیا, قرآن کریم کیوں پڑھتی ہے؟ کہنے لگی میں تمہیں دکھا تو دیتی مگر تو ابھی کافر پلیت ہے, وہ میرے اللہ کا کلام پاکیزہ ہے, پاک ہے وہ. دیکھوں گا ضرور میں پاک کیسے ہو سکتا ہوں. کہنے لگی پانی لاتی ہوں. اندازہ لگاؤ قربان جاؤں فاطمہ بنت خطاب, تیری ایک ایک ادا پہ روتی جاتی ہے, خون تھوک رہی ہے, پانی لا رہی ہے, اور پانی لا کر کے بھائی کے اوپر پانی ڈالتی جاتی ہے, خون بھی تھوک رہی ہے, آنسو بہا رہی ہے, اور آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر یوں چپکے سے جھولی پھیلا دی, الہی باہر کو میں دھو رہی ہوں, اندر کو تو پاک کر دے, باہر پانی ڈالنا میرا کام ہے, اندر کو صاف کر دینا یہ تو تیرا کام ہے. غسل کرا دیا, قرآن کریم کا ورقہ ہاتھ میں دے دیا. تم سارا قرآن کریم پڑھتے ہو سنتے ہو مگر مردوں کے لیے؟ آج عدالت میں قرآن کریم کے لیے جگہ کوئی نہیں, کچہری میں جگہ کوئی نہیں, مارکیٹ میں جگہ کوئی نہیں, محلے میں جگہ کوئی نہیں, میری تیری شادی میں قرآن کریم کا پوچھنے والا کوئی نہیں, ایوان صدر میں پوچھنے والا کوئی نہیں, کسی معاملے میں قرآن کے جاننے ماننے والا کوئی نہیں. ادھر آ, فاروق اعظم نے ایک آیت پڑھی, صرف ایک آیت پڑھی. ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جھولی پھیلی ہوئی ہے, ادھر فاطمہ بنت خطاب کی آنسو ہیں. ایک ایت پڑھنے کے بعد فوراً پکار اٹھے, اے میری بہن مجھے بھی یہ دولت ملنی چاہیے جو دولت تجھے ملی. اور فرماتے ہیں فاطمہ میں گستاخی کے ارادے سے چلا تھا, قتل کے ارادے سے چلا تھا, اب میرے گلے میں رسی ڈال کر مجھے گلیوں میں سے گھسیٹ کے دربار رسالت میں لے کے جا. سجدہ شکر کیا بہن نے, الہی تیرا شکر ہے میرے بھائی کو ہدایت ہو گئی, میں اپنی ماں بھول گئی, میں اپنا دکھ بھول گئی, اپنی پریشانی بھول گئی, زخموں کو بھول گئی. اے میرے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے میرے بھائی کو اسلام کی دولت مل گئی. دربار رسالت میں سب قید صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے, اسلام سے مشربہ اسلام ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا, نماز کی نیت باندھنے لگے. فاروق اعظم نے پوچھا کیا کرو گے؟ کہ نماز پڑھوں گا. عرض کیا نماز کیا چیز ہے؟ فرمایا میرے اللہ کا حکم ہے, میرے اللہ کی یاد ہے, عبادت ہے. کھاتا نا آخر فاروق, ہلکی سے تو نہیں مانگی تھی کالی کملی والے نے صلی اللہ علیہ وسلم. بہادر بول اٹھا میرے آقا, وہ دن گئے جب آپ کوٹڑی میں نماز پڑھا کرتے تھے, چھپ چھپ کر نماز پڑھا کرتے تھے, یہ آج سے پہلے کی باتیں تھی, ساری دنیا حرم میں عبادت.
عبادت کرے، بیت اللہ میں عبادت کرے، آپ کوٹھڑی میں نماز ادا کرے کیوں؟ اسی وقت چلو بیت اللہ میں نماز ہوگی۔ ہلکی میں نے عرض کیا تھا نا کہ ہلکی سے نہیں مانگی نبی نے۔ اور ادھر وہ جو تھا نا دار الندوہ، جہاں بڑے بڑے قریش انتظار میں بیٹھے ہیں، ابھی سر کٹے گا نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، ابھی لاتے ابھی لاتے۔ بیت اللہ میں تشریف لے آئے اور مکے کی طرف تمام لوگوں کی طرف منہ کر کے فرمایا اللہ اکبر۔ وہ سارے کمیٹی کے ممبر، مرد عورت بچے دوڑے دوڑ لوگ، یہ کام بن گیا جس کام کے لیے ہم نے بھیجا تھا، وہ کام بن گیا۔ نعوذ باللہ نبی کو شہید کر دیا گیا۔ سامنے آئے فاروق آدم، فرمانے لگے آؤ جس نے اپنے بچے یتیم کرانے ہو وہ مقابلے میں آ جائے، جس نے اپنی بیوی کا سہاگ اڈھارنا ہو سامنے آؤ۔ وہ دن گئے جب تم میرے محبوب کو تنگ کیا کرتے تھے، اب انگلی کا اشارہ کرو گے میں انگلی کو کاٹ کے رکھ دوں گا، آپ کا اشارہ کرو گے اپنے محبوب کی حمایت میں تمہاری آنکھ نکال کے پھینک دوں گا۔ خطاب کے بیٹے، تجھے تو ہم نے سر لینے کے لیے بھیجا تھا۔ کہنے لگا ایسا ہی سودا ہوا کرتا ہے، سر لینے آیا تھا مگر سر دے بیٹھا ہوں۔ فاروق اعظم مسلمان ہو گئے، قریش سارے مایوس ہو گئے، لو بھی اب خیر نہیں، اب معاملہ بگڑ گیا۔ پروردگار عالم نے وہ شان بخشی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے عمر، جس گلی سے تو نکل جائے، جس بازار سے تو نکل جائے، اس بازار میں شیطان داخل ہونے کی جرت نہیں کرتا۔ اور یوں فرمایا اگر میرے بعد نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا اور ختم نبوت کا تاج میرے سر پہ نہ ہوتا تو میرے بعد تجھے نبی بنایا جاتا۔ اور پھر سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا، فاروق اعظم کی بیٹی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی ہے، فاروق اعظم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہیں۔ کیا نظارے آئے ہوں گے جس وقت فاروق اعظم کے دروازے پہ کالی کملی والے دلہا بن کر آئے۔ جس کا داماد امام الانبیاء ہو، کیا کہنا اس کی عظمتوں کا۔ اور پھر تمام صحابہ کرام میں جلیل القدر مرتبہ، عظیم مرتبہ، اس طرح سے زندگی گزاری، ایک یہودی اور ایک منافق کے درمیان جھگڑا ہوا تلوار پہ، وہ کہتا تھا میری ہے، مسلمان تو نہیں تھا منافق تھا، وہ کہتا تھا میری ہے۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا کہ یہودی کی تلوار ہے، تیرے پاس شاہد نہیں، گواہ نہیں۔ منافق جانتا تھا کہ فاروق اعظم تیز مزاج آدمی ہے، فاروق اعظم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میرا اور اس یہودی کا جھگڑا ہے، فیصلہ کریں آپ، تلوار پہ جھگڑا ہے ہمارا، یہ کہتا میری ہے اور میں کہتا ہوں میری ہے۔ یہودی نے چپکے سے کہا کہ جی ہاں آپ فیصلہ کر دیں، پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فیصلہ فرمایا۔ حضرت عمر نے پوچھا حضور نے فیصلہ کر دیا؟ کہ جی ہاں حضور نے میرے حق میں فیصلہ کیا، یہودی کہنے لگا۔ اور فاروق اعظم نے اس منافق سے پوچھا کیوں بھائی تو کیوں آیا؟ لگا جی میں تو آپ سے فیصلہ کراؤں گا، انہوں نے تو اپنے آدمی کی بھی پاسداری نہیں کی، دیکھو نا یہ تو یہودی ہے کافر ہے، اس کو تلوار دے دی۔ کہ اچھا تو حضور کے بعد مجھ سے فیصلہ کرانے آیا ہے؟ کہ جی ہاں میں تو آپ سے کراؤں گا، دیکھو نا آپ کتنے غیرت والے آدمی ہیں۔ کہ اچھا اچھا ماشاءاللہ، تشریف رکھو ابھی فیصلہ کر دیتا ہوں۔ منافق نے سمجھا کوئی رجسٹر اٹھانے گئے ہیں۔ فاروق اعظم اندر سے تلوار لے آئے اور تلوار لاتے ہی منافق کی گردن پہ ماری، اڑا کے رکھ دی، فرمایا جو میرے آقا کا فیصلہ نہیں مانتا میرے پاس دوبارہ فیصلہ کرانے آئے گا، اس کے لیے میرے پاس یہ فیصلہ ہے۔ اڑا دی۔ میرے تیرے ورگا ہوں گا نا اوشی، جیرا کچھ آتا اپنی زبان گندی کریں گا پھر تو کو کیا۔ صحابہ رسول کو تبرا کرے اپنی زبان گندا کردا کھڑا، اپنی زبان بکدا پیا، تیرا کیا بگڑتا ہے؟ اور میں آدھا تیری دھی کو مندا کڈھے وال اپنی زبان گندی کرتا ہے، تینوں غیرت دا جوش کیوں آندا ہے؟
تجھے بہن کی گالی دے پھر بھی تو زبان گندی ہے، تجھے بیٹی کی گالی دے دے پھر بھی تو زبان گندی ہے، تجھے ماں کی گالی نکال دے پھر بھی زبان گندی ہے، تو قتل کر دیتا ہے قتل ہو جاتا ہے، ہوش کھو بیٹھتا غیرت کا مارا، اور رب ذوالجلال کی قسم میری تمہاری کروڑوں بیٹیوں کی آبرو قربان کر دوں سیدہ عائشہ صدیقہ کے جوتے مبارک پہ۔ کیوں گالی دے کوئی کسی کو، کہاں سے جرت آ گئی، کیوں جرت کرتا ہے کوئی کسی صحابی کو یا کسی صحابیہ کو گالی دینے کی، وہ مذہب کس کام کا جس میں گالیاں دی جائے، وہ مذہب ہے کوئی، وہ عبادت ہے کوئی جس میں گالی ہو، سب و ستم ہو، تبرہ ہو۔ آج اگر کسی مغل یا خاندان کے فرزند کی حکومت ہوتی، ہم پھر دیکھتے کہ کون ہے امیر معاویہ کو سب و ستم کرنے والا اور کون ہے اما عائشہ کو بھونکنے والا۔ اور میرا ایمان ہے، میں یہ جوش دلانے کے لیے نہیں کہتا، میرا ایمان ہے جس جس کان نے صحابہ کرام کا تبرہ سنا یا اپنی اما کی شان میں گستاخی سنی، جب تو 50,000 سال کا پیاسا ہوگا، تیری آنکھ نے پانی نہیں دیکھا ہوگا، نہ ندی نہ نالا نہ چشمہ نہ کنواں نہ سمندر نہ دریا، سوا نیزے پہ سورج ہوگا اور 50,000 سال کا ایک دن گزرے گا، اور جب تو کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حوض کوثر پہ جائے گا، میرا ایمان ہے اما ایسا تیرا دامن پکڑ کر جھٹک کے پوچھیں گی، بیٹا تو ہی تھا جو میری شان میں گالیاں سنا کرتا تھا۔ تماشا نہیں ہے، دین ہے، دین۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ان عظیم ہستیوں میں سے ہیں جنہوں نے اپنے دور خلافت میں اسلام کے نام پر 18,000 شہر فتح کیے، 18,000 شہر فتح کیے۔ کوئی مائی کا لال ایسا کام قیامت تو آ سکتی ہے، مگر فاروق اعظم کی طرح تو فتح تو کر کے دکھائے۔ جن لوگوں نے فاروق اعظم کی شکل دیکھ کر بیت المقدس کی چابیاں حوالے کی تھی، جب لوگوں نے فاروق اعظم کو گالیاں دینی شروع کی، اللہ پاک نے تم سے قبلہ اول چھین لیا، تم اس قابل ہی نہیں جس کی اور جس کے چہرے کی برکت سے تمہیں بیت المقدس ملا تھا، اس کو بکواس کر رہے ہو، جاؤ اب بیت المقدس میں یہودیوں کو تو دے سکتا ہوں مگر گالیاں دینے والوں کو نہیں دوں گا۔ بڑی عظمت کے مالک ہیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، جنہوں نے اپنے دور خلافت میں وہ عدل کیا۔ اب وہ منافق کی گردن جو اڑا دی نا، منافق تو بے شمار تھے، اوپر سے مسلمان بنے ہوئے تھے، اندر سے پکے یہودی تھے، ہائے ہائے دیکھو بالکل بے گناہ اپنے دروازے پہ، ارے بھائی اکرام کرنا چاہیے تھا، کلمہ گو کو قتل مار کر دیا، ہائے ہائے ہائے۔ سارے اکٹھے ہو کے اور دربار رسالت میں گئے، دربار رسالت میں گئے، ہائے مر گئے، ہائے مر گئے، ہائے ہائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا ہوا، ابھی بس وہ تمہارا ہے نا، وہ کون، ارے وہ بڑا آپ نے بڑا بنا رکھا ہے نا اسے، کون، ارے وہ ہے نا جس کو فاروق اعظم کہتے ہیں عمر، ہاں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ہاں کیا بات ہے، بالکل بے گناہ، بے قصور، بے خطا، بڑا نیک آدمی، حاجی غازی نمازی، تلوار ماری گردن اڑا دی مسلمان کی، ہاں یہی تو دکھ ہوا مسلمان کو مار دیا، بدلہ دلواؤ جلدی کرو۔ انہوں نے سوچا چلو ہمارا تو ایک کمینہ گیا، پر بدلے میں فاروق اعظم کو قتل کریں گے۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فاروق اعظم کو بلا بھیجا، بلا کے فرمایا اے فاروق یہ کیا بات کہہ رہے ہیں، کہتے ایک مسلمان کو آپ نے قتل کر دیا بغیر کسی وجہ کے۔ فاروق اعظم پریشان ہوئے، میں اب کیا کروں، ادھر سے جبریل امین قرآن لے کر آ گیا، فلا وربک، لوگوں وہ کتنی بڑی شان کے مالک ہوں گے جن کی ضرورتوں کے مطابق قرآن اترا، فلا وربک، اے میرے محبوب تیرے رب کی قسم
مجھے اپنی قدرت کاملہ کی قسم، مجھے اپنی الوہیت کی قسم، مجھے اپنے جلال کی قسم، مجھے اپنے پروردگاری کی قسم، لا یؤمنون، اس وقت تک کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، مسلمان بن ہی نہیں سکتا، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اور میرے محبوب جو تیرے فیصلے کو پلٹ دے، جو تیرا فیصلہ نہ مانے وہ مسلمان کہے گا میں خدا قسم کھاتا ہوں فاروق نے مسلمان نہیں مارا بلکہ یہودی منافق مارا ہے۔ جب قرآن کریم آ گیا بڑے بھاگے وہاں سے کپڑے جھاڑتے ہوئے کہنے لگے توبہ توبہ، اس کی تو آسمانوں تک بات جاتی ہے، آسمانوں تک، وہ فاروق بیت اللہ میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، عرض کیا میرے آقا میرا دل چاہتا ہے کہ مقام ابراہیم پہ دو رکعت پڑھا کروں، فرمانے لگے عمر اللہ کے امر کے بغیر میں تو سانس نہیں لیتا، اسی وقت قرآن کریم آ گیا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، سترہ مقام ایسے ہیں، یاد کر لیا کرو کوئی بات، ویسے تو تمہارے بڑے یاد رہتے ہیں میرے بینک میں کتنے ہیں، فلاں سے کتنے لینے ہیں، مسئلے یاد نہیں رہتے، سترہ مقام ایسے ہیں جو فاروق اعظم نے فرش پہ چاہا میرے اللہ نے عرش پہ وہی چاہا، فاروق کی تمنا کے مطابق قرآن اترا، پردے کے مسئلے میں، بدر کے قیدیوں کے مسئلے میں، مقام ابراہیم پر نماز کے مسئلے میں، منافق کے قتل کے مسئلے میں، کتنی مقامات آتے ہیں قرآن کریم میں جو فاروق اعظم نے خدا کی زمین پہ چاہا اللہ نے اسی کو پسند کر کے عرش پہ چاہا، کتنا بڑا آدمی ہے جس کی چاہت عرش والے سے مل جائے، اور پھر ساری زندگی انصاف کیا، اس قسم کا عدل کیا، اس قسم کا انصاف کیا کہ دنیا شاہد ہے، اولاد کی تربیت کی ہے، اپنی اولاد کو سنبھالا ہے، حکومت ہے فاروق اعظم کی رضی اللہ تعالی عنہ، چھوٹا سا آپ کا پوتا کھڑا ہے ابو موسیٰ اشعری سب کہو رضی اللہ تعالی عنہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک صحابی ہے، اس نے بیت المال میں یعنی سٹور میں خزانے والے کمرے میں جھاڑو دی، وہاں سے ایک درہم ملا مٹی میں سے، کوڑے کباڑ میں سے چونی مل گئی، ابو موسیٰ اشعری نے فاروق اعظم کا ننھا سا چھوٹا سا پوتا کھڑا ہوا تھا اس کے ہاتھ پہ رکھ دیا، بچہ ہے کوئی شے لے لے گا، کوئی مالک تو نہیں اس کا، یہ تو گرا پڑا ملا ہے، کوڑے کرکٹ میں سے ملا ہے، اس کمرے میں سے ملا جہاں مسلمانوں کا خزانہ ہوتا تھا، پوتا دادا کے پاس چلا گیا، فاروق اعظم نے جب بات کی تو پتا چلا بچے کے کچھ منہ میں ہے، فرمایا بیٹا منہ میں کیا ہے، عرض کیا دادا جان پیسہ ہے، کہاں سے آ گیا، ابو موسیٰ اشعری نے دیا، نکال کے دیکھا تو ایک درہم، خوش نہیں ہوئے میرے پوتے کے ساتھ محبت کی ہے، خوش نہیں ہوئے، بلایا ابو موسیٰ اشعری کو اور فرمایا ابو موسیٰ اس اللہ کی دھرتی پہ آسمان کے نیچے تجھے میری اولاد سے زیادہ کوئی ذلیل نظر نہیں آیا، قوم کا پیسہ بغیر تقسیم ہوا پیسہ، بیت المال کا چکا تو نے میرے بچے کو کیوں دیا، یوں تربیت کی ہے فاروق اعظم نے اپنی اولاد کی، آج ہم گڑپ گڑپ مل جائے صحیح اولاد کا کھاتا پورا ہی پورا کرنا، پھر وہ فاروق جس کا آخری وقت آیا تو نماز میں کوئی ایکسیڈنٹ میں مرے گا، کوئی آپریشن روم میں مرے گا، کوئی بیوی بچوں کے سامنے تڑپ تڑپ کے مرے گا، فاروق اعظم کو چھرا مارا گیا فجر کی نماز میں، بے ہوش ہو کر گر پڑے، اس کے بعد اپنے لخت جگر حضرت عبداللہ کو بلوایا رضی اللہ تعالی، اور فرمایا بیٹا جا سیدہ عائشہ صدیقہ کے پاس چلا جا اور جا کر میرے لیے ایک بھیک مانگ لا، اور جا کر کے بھیک مانگ، عائشہ صدیقہ مالکہ ہے اس حجرے کی جس حجرے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دفن ہے، ابو بکر صدیق دفن ہے، یہ قبر کی جگہ ہے، عائشہ صدیقہ سے جا کر میرے لیے بھیک مانگ کے آ، اور جا کے یوں کہنا ہے چھپا مو کفن میں آج عمر، اور سوالی آپ سے سر بسر
اس کو بس للہ اجازت دیجئے تاکہ قدموں میں نبی کے جا بچھے, اجازت دے دو اللہ واسطے بھیک مانگتا ہوں. اور آج میری یہ حالت ہے, پیشی مولا کا ہے اتنا خیال, اور کانپتا ہے عمر کا بس بال بال, رو رہے ہیں فاروق آدم. فرماتے ہیں دیکھیے آج جالا اس کی حضور کیسے آوے پیشوا رب غفور, نہ معلوم کیا بنے گی. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی کی خدمت میں گئے, قبر کی جگہ مانگی, ابا جان نے بھیک مانگ رہے ہیں. فرمانے لگی میں نے اپنے لیے رکھی تھی, مجھے اس کے بدلے میں قیامت تو آ سکتی ہے مگر ایسی جگہ نہ ملے گی. واہ ایسا صدیقہ, تم نے اچھا صدقہ کیا, تاریخ کو شامل نہ کر دیا. ارے چار پیسے اللہ نام پہ دو گے تمہیں امید اور مل جائے گے, کپڑا دو گے تمہیں امید اور مل جائے گا, کھانا دو گے تمہیں امید اور مل جائے گا, مکان دکان دو گے تمہیں اور مل جائیں گے. لیکن ایسا صدیقہ جانتی ہے نہ اور نبی آئے نہ ایسا حجرہ بنے, یہ تو جنت کا ٹکڑا ہے. ایسا صدیقہ کو پتا ہے کہ یہ وہ زمین ہے, زمین کے وہ ذرے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کو لگے ہوئے ہیں ان کا درجہ عرش عظیم سے بلند ہے. مگر اب میں ایسا فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کوئی اور ہوتا تو میں انکار کر دیتی, فاروق کو انکار کرتے شرم آتی ہے, میرے محبوب نے اللہ سے مانگ کے لیا تھا, یا میرا اللہ مالک ہے میں نے دے دی. جب واپس آئی حضرت عبداللہ بن عمر, ادب دیکھو, فرمایا مجھے اٹھا کے بٹھاؤ, اما ایسا کا جواب لیٹ کر سننا بے ادبی سمجھتا ہوں. اٹھا کے بٹھایا, بتایا کہ اجازت مل گئی, رونے لگے. انصاف کا دم بھرنے والوں, عدل کا نام لینے والوں, فاروق کا آخری انصاف دیکھو آخری. یوں فرماؤ ابھی مجھے سانس آ جا رہے, جب میری روح پرواز کر جائے, جب میرا دم نکل جائے, مجھے غسل دے کر فارغ ہو جاؤ, جنازے کی تیار کر چکو, جب میرا منہ کفن میں چھپا سکو اور چھپا چکو, میرا جنازہ اٹھا کر اما عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ لے جانا. کیوں, کیا کریں گے والے جا کر؟ فرمایا قیامت تک کے آنے والے لوگ یوں نہ کہیں زبردستی لے لی ہوگی, ورنہ ایسی جگہ کون دیا کرتا ہے. حکمران جو تھا 22 لاکھ مربع میل کا حکمران جو ہے, بادشاہ جو ہے 18,000 شہروں کا فاتح جو ہے, او میاں دبا کے لے لیا ہوگا, کون ایسی جگہ قبر کی جگہ دیا کرتا ہے. فرمایا جب میں نہ بول سکوں, میں خاموش ہو جاؤں ہمیشہ کے لیے, میری حکومت نہ رہے, میرا اقتدار نہ رہے, میری حکمرانی نہ رہے, منہ کفن میں چھپا ہوا ہو, اما ایسا صدیقہ کے دروازے پہ رکھ دینا, پھر اجازت مانگنا کہ آج بھی اجازت پھر دو, اگر اجازت دے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے برابر دفن کرنا, اگر اس وقت اجازت نہ دے تو جنت البقیع میں دفن کر دینا. کتنا بڑا انصاف ہے اور کس قدر خدا کا خوف ہے. فرمایا اگر وہ تم نے ایسا نہ کیا قیامت میں ڈر ہے کہیں شرمندہ نہ ہو جائے. جس نے ساری ساری رات لوگوں کی چوکی داری کی, پہرے داری کی, جو اپنی پیٹھ پہ اٹھا کر آٹے اور کھجوروں کی بوریاں غربا کو لا کے دیتا تھا, جو یتیموں اور محتاج اور غریبوں کا کھانا پکایا کرتا تھا, جو فاروق اعظم کا انتقال ہوا مدینے کے یتیم روئے, مدینے کے بیوائے روئی, محتاج روئے, اب کون ہماری خبر گیری کیا کرے گا. تو یکم محرم الحرام فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے. افسوس یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کون شہید ہوا, کون عام موت مرا ہے. عثمان بن نورین شہید مدینہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فاروق اعظم شہید مدینہ ہے, بلکہ شہید مسجد نبوی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محراب پہ, حضور کے مسلح پہ کھڑے ہوئے فاروق اعظم کو چھرے مارے گئے.
اور پھر اس سے بڑھ کر کیا پیار ہوگا. تم سارے قرآن کو ٹھیک ہے یاد رکھو, حدیثوں کو یاد رکھو, تاریخی واقعات کو یاد رکھو, اور جسے شک ہو جسے یقین نہ ہو وہ آج مدینے چلا جائے اور جا کے پوچھے اب کالی کملی والے یہ تیری بائیں طرف کون سویا ہوا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاتھ آزاد بات یوم القیامہ, ہم قیام ایک ہاتھ میں ہاتھ صدیق اکبر کا تھا اور ایک ہاتھ میں ہاتھ فاروق اعظم کا تھا, یوں فرمایا جب میں قیامت میں اٹھوں گا ان دونوں ساتھیوں کے ہاتھ میرے ہاتھ میں ہوں گے, ہاتھ آزاد بات یوم القیامہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو بھائی تمام صحابہ کرام کے خادم بنو, سارے صحابہ پکے سچے اہل بیت سچے تمام کے تمام جلیل القدر لوگوں میں سے ہیں, کسی کی برائی نہ کرو. انشاءاللہ زندہ رہے, اگلے جمعے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بیان ہوگی.